السلام علیکم، آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹوٹکے کے ساتھ چاچا فوجی حاضر ہے۔ آج کا موضوع کیا ہے کہ ایک چمبل بروڑی ہے جو تکلیف کم ہوتی ہے اور خارش زیادہ ہوتی ہے۔ یہ تقریباً بہت عرصے سے چمبل آ رہی ہے اور یہ میں نے اس کا خود علاج بنایا ہے، اور یہ تھوڑا سا چمبل رہ گئی، یہ تھوڑی سی، مکمل اس کا خاتمہ ہو گیا ہے، اور اس کا حل میں آپ کو دکھا رہے ہوں اور بتا رہے ہوں اور سمجھا رہے ہوں، اور آپ کی آنکھوں کے سامنے آپ کو بتاؤں گا، سمجھاؤں گا۔ یہ گھر میں کسی کو چمبل ہو، یہ چیز ضروری ہے۔ یہ ہے پانی، اور یہ ہے کیا، ہلدری، ٹھیک ہے جی۔ اس کو پانی میں اس کو مکس کریں، تھوڑا سا یہ چمبل کا علاج، پرانی ہو نئی ہو، چمبل ہو، اس کو ہلدری کو پانی میں مکس کرنا ہے اور اس کا لیپ بنانا ہے، اور اس کا لیپ مکمل ہو گیا، بالکل تیار ہو گیا۔ پانی میں ہلدری ڈال دیئے اور اس کا لیپ آپ دیکھ سکتے ہیں، میرے ہاتھوں سے نظر آ رہا ہے۔ اور اس کو اپنی چمبل سے لگانا ہے، آپ دیکھتے رہنا، کیونکہ چمچ تو نہیں لگا سکتے پاؤں کے، اچھی بات نہیں ہے۔ اور یہ اس کے ساتھ یہ لگائیں گے، ٹھیک ہو گیا جی۔ یہ چمبل کو لگائیں اور انشاءاللہ تعالی آپ کی چمبل کچھ دنوں میں ختم ہو جائے گی۔ اس کو دن سے دن میں 3-4 مرتبہ لگائیں اور انشاءاللہ تعالی چمبل کا خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ کا چاچا فوجی لمحہ بہ لمحہ حاضر ہے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ آپ کا اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔ کسی ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ میرا چینل دیکھیں، آپ کو کوئی کسی ٹائم پرابلم ہے میرے ساتھ کنیکٹ کریں، اور انشاءاللہ تعالی گھر بیٹھے آپ کو ہر دوائی مہیا ہوئے گی۔ اللہ حافظ۔